नज़्म कलाम हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम नदीम ज़ाहिद साहब। इस बार
کے اب جلد لہرانے کے دن ہے میرے یار یگانا ہے میری جان کی پناہ دن بہت ہے سخت اور خوف و خطر در پیش ہے دن بہت ہے سخت اور خوف و پر یہی ہیں دوستو اس یار کے پانے کے دن پر یہی ہیں دوستو اس یار کے پانے کے دن دی کی نصرت کے لیے ایک شور ہے دین کی نصرت کے لیے ایک آسماں پر شور ہے اب گیا وقت خزاں آئے ہیں پھل آنے کے دن اب گیا اب گیا وقت خزاں آئے ہیں پھل آنے کے دن طالبو تم کو ہو کہ اب نزدیک ہے طالبو تم کو مبارک ہو کہ اب نزدیک میرے محبوب کے چہرے کے دکھلانے کے دن اس میرے محبوب کے چہرے کے دکھلانے کے دن
मेरे यारे यगाना, मेरी जा की पना कर वो दिन अपने करम से दी के फैलाने के दिन।